ناظرین، اندرون شہر چیچا وطنی شہر سے گزرنے والی نہر عدم صفائی کی وجہ سے گندگی اور غلاظت کا منظر پیش کرنے لگی ہے، جس سے پھیلنے والے تعفن سے لوگوں کا جینا دوبھر ہو گیا ہے۔ شہری جلدی امراض اور سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ 92 نیوز سہیل حبیب سے۔ سہیل حبیب، بتائیے گا شہریوں کو کن مشکلات کا سامنا ہے؟ یہ اندرون شہر چیچا وطنی میں سے گزرنے والی نہر عدم صفائی کی وجہ سے جگہ جگہ سے گندگی اور غلاظت کا منظر پیش کر رہی ہے۔ گندگی اور غلاظت کی وجہ سے نہر میں تفن اور بدبو پھیل رہی ہے، جس کی وجہ سے نہر کنارے آباد ہزاروں شہریوں کی زندگی جیرن بن چکی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ گندگی اور غلاظت کی وجہ سے وہ جلدی اور سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو نہر کنارے آباد جو بھینسوں کے بڑے بڑے باڑے ہیں، ان کے گوبر بھی اسی نہر میں پھینکا جا رہا ہے، اور جو سیوریج کا گندا پانی ہے وہ بھی اسی نہر میں ڈالا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے جو بدبو اور تفن ہے ان میں دن بدن اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اس ساری صورتحال میں جو عوامی حلقے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اس نہر کی فوری طور پر صفائی کی ضرورت ہے، اور عوامی حلقوں نے ڈپٹی کمشنر ساہیوال جیشان جاوید سمیت دیگر اعلیٰ حکام سے اس ساری صورتحال کا نوٹس لینے کی اپیل کی ہے۔ جی بہت شکریہ سہیل، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ناظرین،